सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं इस वक्त अमेरिका में मौजूद हूँ। किसी निजी मसरूफियत की वजह से मुझे मेरा अमेरिका आना हुआ और साथ ही ये चीज़ सूरत हाल थी कि यहाँ पर सदारती इंतखाब भी था। तो बहरहाल सदारती इंतखाब था और मैं खुद सहाफ़ी हूँ, तो यहाँ पर जो लोगों के साथ मेरी बड़ी गपशप रही इंतखाबात से कबल भी और पोस्ट इलेक्शन भी बहुत सी डिस्कशंस हो रही हैं। यहाँ की जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, मुस्लिम कम्युनिटी है, यानी पाकिस्तानी कम्युनिटी और मुस्लिम कम्युनिटी, वैसे तो यानी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है वो मुस्लिम का हिस्सा है, लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी की जब मैं बात करूँ तो इसमें जो डिफरेंट मुसलमानों के जो ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो भी शामिल हैं। तो मजमूई तौर के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप को यहाँ पर यानी अमेरिका के अंदर पूरे मुस्लिम उम्मा जो है उनकी जानिब से वोट मिला है। अब उनका मैंडेट लेकर डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी सदर मुंतखब हुए हैं। लेकिन इसके बावजूद भी अगर किसी से पूछा जाए तो मसला फ़लस्तीन के हवाले से लोग जो है ये पुरुमीद हैं कि मुमकिन है कि ट्रंप इसके हवाले से यानी जंगबंदी के हवाले से, फौरी जंगबंदी के हवाले से जब ऑफिस वो संभालेंगे तो शायद कोई अपने इकदाम उठा सके। दूसरी बात यह है जी कि यानी यहाँ पर अगर इलेक्शन वाले दिन भी जिंदगी मामूल के ऊपर थी और इलेक्शन के बाद भी जिंदगी मामूल पर ही है, लेकिन जहाँ पर जिंदगी को मामूल पर रहना चाहिए था वहां पर जिंदगी मामूल पर नहीं है, यानी पाकिस्तान के अंदर। और पाकिस्तान के अंदर जो चीज़ सबसे ज़्यादा मज़े का खेज़ है वो ये है कि सोशल मीडिया के ऊपर लोग अजीबोगरीब किस्म के जो है वो तबसरे और तज्जिए पेश कर रहे हैं जिनका कोई सर पैर नहीं है। अब सर पैर क्यों नहीं है? देखिए, डोनाल्ड ट्रंप ने जो अपनी इंतखाबी मुहिम चलाई है इसके अंदर उन्होंने अपना एक मैनिफेस्टो रखा था। उस मैनिफेस्टो के अंदर पाकिस्तान का नाम तक जिक्र तक नहीं किया। पूरी इलेक्शन कैंपेन के अंदर जो प्रेसिडेंशियल कैंपेन थी इलेक्शन की, उसमें डोनाल्ड ट्रंप ने ना बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ का नाम लिया, ना ही इवन के पाकिस्तान तक का नाम नहीं लिया। तो ये चीज बड़ी वाज़ी होती है कि पाकिस्तान जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की तरजीहात में जो फहरिस्त है उसमें शामिल ही नहीं है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग इस जो है वो इस बात का इम्कान जाहिर कर रहे हैं, इस खुशफहमी में मुब्तला हैं कि शायद डोनाल्ड ट्रंप जो है वो 20 जनवरी को अपना प्रेसिडेंशियल ऑफिस संभालते ही फौरी तौर पर पाकिस्तानी हुकूमत से रब्ता करेंगे और रब्ता करने के बाद बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो इमरान अहमद नियाजी हैं उनकी रिहाई के लिए जो है वो मौसर इकदाम उठाएंगे और अमली इकदाम उठाएंगे। बज़ाहिर मैंने इसको मज़े का खेज़ इसलिए कहा कि ये किसी की ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन हकीकत का इससे दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि हकीकत में जो रियासतें होती हैं उनके ताल्लुकात बाबी मुफादात के ऊपर होते हैं। और मैं पहले भी एक दफ़ा ये बात कर चुका हूँ किसी प्रोग्राम में कि जब इमरान खान की प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ मुलाकात हुई थी तो एक बात तो ये थी कि इमरान खान उस वक्त पाकिस्तान के वजीर आजम थे और इसी हैसियत में डोनाल्ड ट्रंप ने उनको व्हाइट हाउस बुलाया था। और दूसरी उसमें बात यह है, अहम बात यह थी कि उस वक्त तक अमेरिका का अफगानिस्तान से इनखला नहीं हुआ था। अब जब अमेरिका का अफगानिस्तान से इनखला नहीं हुआ था तो अमेरिकी मुफाद जो था वो खित्ते के अंदर, पाकिस्तान के अंदर और अफगानिस्तान के अंदर यानी उस एरिया के अंदर जो है वो मौजूद था। फिर होता यह है कि उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बरतानवी फौज के जो सरबराह थे उन्होंने बैकडोर चैनल जो है वो उस पर खासे वो एक्टिव थे और उसी एक्टिविटी के नतीजे में उन्होंने फैसिलिटेट किया यानी अफगान तालिबान और जो अमेरिकन के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात को। और वो कतर के अंदर जो दोहा टॉक्स हुई थी उसमें ये फिर मामला कंक्लूड हो गया, खासी हद तक मंतकी अंजाम तक पहुंच चुका था। उन्होंने खासा रोल प्ले किया, लेकिन इमरान खान जब मिले तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने बड़ी गर्मजोशी के साथ उनका इस्तकबाल भी किया, जो बात हकीकत है। लेकिन उस टाइम उनकी इस हकीकत के पीछे ये भी हकीकत है कि प्रेसिडेंट ट्रंप का मुफाद था। प्रेसिडेंट ट्रंप आज भी जो इलेक्शन कैंपेन उन्होंने की है उसमें उन्होंने एक जो नुक्ता है जिसको बहुत उठा के रखा, और वो नुक्ता ये था कि वो दुनिया से जंगों का खात्मा चाहते हैं। वो दुनिया के अंदर और बिलखुसूस अमेरिका के अंदर कारोबार को, बिजनेसेस को फरोग देना चाहते हैं। वो यानी स्टेबिलिटी चाहते हैं दुनिया के अंदर
وہ عدم استحکام نہیں چاہتے. سیکنڈ، ان کی جو ترجیحات، اگر ان کی پرائرٹی لسٹ دیکھی جائے تو اس میں جو سب سے اوپر ہے، سب سے اوپر انہوں نے اپنے بارڈرز کو سیل کرنا ہے. اور بارڈرز کو سیل کرنے کے حوالے سے پہلے بھی ان کی خواہش تھی، جس کا انہوں نے برملا اظہار کیا تھا پچھلی الیکشن کمپین میں بھی، کہ وہ بارڈر کے اوپر ایک دیوار کھڑی کرنا چاہتے ہیں. اب امریکی بارڈرز جو ہیں وہ بہت طویل ہیں. اب ان بارڈرز کے اوپر وہ جو دیوار کھڑی کرنا چاہتے ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ غیر قانونی لوگ غیر قانونی طریقے سے امریکہ کی سرزمین میں داخل نہ ہو سکیں. یہ ٹھیک اسی طریقے سے جو پاکستان چاہتا ہے، جو پاکستان نے افغانستان سے متعلق اپنی ایک باڑ جو ہے وہ لگائی ہے ایک بارڈر کے اوپر، اور اس میں پاکستان نے بھی کہا کہ جی افغانستان کے ساتھ پاکستان کے اچھے تعلقات ہیں، پاکستان ان اچھے تعلقات کا خواہش بھی رکھتا ہے کیونکہ نیبر ہیں، لیکن پاکستان میں کسی نے اگر داخل ہونا ہے تو وہ گیٹ پر گھنٹی بجا کر اجازت لے کر پاکستان کے اندر آئے. یہ نہیں ہو سکتا کہ پچھلی دیوار سے جو ہے وہ پھلانگ کر کو اندر آ جائے. تو اس چیز کی اجازت نہیں دیتا پاکستان، اور نہ ہی دینی چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ بھی جن ممالک کے ساتھ اس کے بارڈر لگتے ہیں وہاں سے وہ نہیں چاہتا کہ غیر قانون طریقے سے امریکہ کی سرزمین میں کوئی قدم رکھ سکے. دوسری جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو تیسری پرائرٹی یہ ہے کہ جو لوگ امریکہ کے اندر غیر قانونی طور پر موجود ہیں ان کو ڈیپورٹ کیا جائے، ان کو نکالا جائے. اب یہ جو سارے کام ہیں، یعنی اگر انہوں کو دیوار لگانی ہے بارڈر کے اوپر تو وہ بھی ایک دن کا کام نہیں ہے. دوسرا، اگر انہوں نے جنگیں ختم کرنی ہیں، یعنی مسئلہ فلسطین کے حوالے سے وہاں پر غزہ میں جنگ بندی کرانی ہے، تو وہ بھی کوئی اتنا ایزی ٹاسک نہیں ہے، یہ اپ ہل ٹاسک ہے. اور تیسرا جو یوکرائن وار ہے وہ بھی جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں ان کی جو پرائرٹی لسٹ ہے اس کے اندر یہ شامل ہیں. تو اب یہ تمام کی تمام چیزوں کو اگر کولیکٹیولی دیکھا جائے تو اس میں پاکستان کا نہ کچھ ذکر ہے، نہ ہی پاکستان ان کی پرائرٹی لسٹ کے اندر موجود ہے. اس کے باوجود اگر ہمارے دوست اگر یہ خواہش رکھتے ہیں اور یہ اس خواہش کا اظہار کر رہے ہیں اور وہ ایک خام خیالی کے اندر موجود ہیں، وہ یا ان کی خواہش ہے کہ کسی طریقے سے بانی چیئرمین تحریک انصاف کے لیے ان کا جو ان کو وہاں سے رہا کرا دیا جائے، تو یہ ان کی خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت کا اس سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. رہا بانی چیئرمین تحریک انصاف کا، تو میں پہلے بھی کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں، یہ بات عرض کی ہے میں نے کئی دفعہ، کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب ایک لمبا عرصہ انہوں نے اب نظر بند رہنا ہے، انہوں نے گرفتار رہنا ہے، انہوں نے جیل کے اندر رہنا ہے. فار ہم ٹو بی اے فری مین، یہ بہت اپ ہل ٹاسک ہے. یہ جو ٹاسک ہے، ان کا جو ٹائم ہے وہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ٹینیور ہے، یہ ٹینیور کے اندر ان کا یعنی باہر نکلنے کا بھی مجھے کوئی امکان دکھائی نہیں دے رہا. تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے، دوسری ایک بات اور میں کرنا چاہ رہا تھا، سچی میں بات بھول گیا، وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے اور پاکستان کے اندر جو کورٹس ہیں وہ فنکشنل ہیں. تو لہٰذا امریکہ خود کسی صورت بھی، یعنی آفیشلی تو کسی صورت بھی پاکستان کے انٹرنل افیئرز کے اندر مداخلت نہیں کرے گا، نہ ہی کر سکتا ہے، نہ ہی ڈپلومیٹکلی اس کو کرنا چاہیے، کیونکہ سفارتی آداب کے یہ جو ہے وہ برخلاف ہے یہ بات. ایک دوسرا یہ کہ اگر پاکستان کے اندرونی معاملات میں اگر وہ بیک چینل یا بیک ڈور کو ڈپلومیسی یا کسی طریقے سے وہ کانٹیکٹ کرتے بھی ہیں، تو پاکستان کی ایک ہسٹری موجود ہے کہ پاکستان نے بہت سے ایسے موقعوں کے اوپر امریکہ کو جو امریکی درخواست تھی اس کو مسترد کیا ہے. اب تمام لوگ شکیل آفریدی صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، تو بالکل شکیل آفریدی صاحب کا ذکر وہ ٹھیک کر رہے ہیں. اور جو پریزیڈنٹ بل کلنٹن کی جو ٹیلی فون کال تھی نواز شریف صاحب کو، جس پر انہوں نے انکار کیا، $5 ارب کو ٹھکرایا، تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ ہماری ہسٹری کا حصہ ہیں، جو کہ گراؤنڈ ریالٹیز کو کے مطابق ہیں. تو پاکستان کی جانب سے، حکومت پاکستان کی جانب سے اور آج فارن آفس کی جانب سے بھی اس بات کو لاؤڈلی اینڈ کلیئرلی بیان کر دیا گیا ہے کہ پاکستان کا انٹرنل افیئر ہے، اور جو قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں ان قیاس آرائیوں کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. اور رہا سوال کہ بانی چیئرمین تحریک انصاف کب رہا ہوں گے، وہ تبھی رہا ہوں گے جب عدالتوں سے ان کو ریلیف ملے گا. اب عدالتوں سے ان کو کب ریلیف ملے گا، یہ اب بظاہر جو اس کا امکان اس وقت تک تو دور دور تک دکھائی نہیں دے رہا. اور آنے والے وقت میں میری یہ پیشن گوئی ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر عمران خان صاحب کے لیے ایک اور نااہلی تیار ہے، عمران خان صاحب کے لیے ایک اور سزا تیار ہے.
اور یہ سزا کوئی انفارمیشن نہیں ہے، جو ٹرائل ہے، جو 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق ٹرائل ہوا ہے، جو کیس ہے، اور اس کے اندر جو اس کے میرٹس ہیں ان کو دیکھا جائے تو اس میں بانی چیئرمین تحریک انصاف کی بچت بظاہر مجھے کم سے کم ناممکن دکھائی دے رہی ہے. تو اب زیادہ وقت نہیں ہے، ود ان جو ہے وہ فیو ویکس، مے بی ویک اور ملٹیپل ویکس جو ہے وہ فیو ویکس میں آپ دیکھیں گے کہ یہ سزا بانی چیئرمین تحریک انصاف کو ہو جائے گی. اور یہ شارٹ سینٹنس نہیں ہونی، یہ سینٹنس شارٹ نہیں ہے کہ اگر 2 سال کی یا 3 سال کی سزا ہو تو وہ اس کی سسپینشن آف سینٹنس ہو جاتی ہے. تو اس کیس کے اندر بانی چیئرمین تحریک انصاف کنوکٹ بھی ہوں گے اور ان کی سزا بھی آئی بلیو کہ شاید زیادہ ہوگی.